फादर ऑफ लाहौर कहलाए जाने वाले सर गंगाराम, अप्रैल 1851 ता जुलाई 1927। लाहौर के माल रोड की बेशतर इमारत लाहौर हाई कोर्ट, जीपीओ, अजायब घर, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स, कैथेड्रल स्कूल, एचिसन कॉलेज, दयाल सिंह मेंशन और गंगाराम ट्रस्ट बिल्डिंग इन्हीं सर गंगाराम की बनवाई हुई हैं। इनके अलावा गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर की केमिस्ट्री लेबॉर्ट्री, म्यू हस्पताल का अल्बर्ट विक्टर वार्ड, लेडी मैकलेगन हाई स्कूल, लेडी मिनार्ड स्कूल ऑफ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, रावी रोड का विद्या आश्रम और चंद दीगर इमारतें भी इन्हीं की रहीन मन्नत हैं। इन्होंने ही 1920 की दहाई में मॉडल टाउन लाहौर की प्लानिंग की और उन्होंने ही माल रोड को दरख्तों से ठंडक अता की, जिसकी वजह से आज भी पुराने लाहौरी माल रोड को ठंडी सड़क कहते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज से इंटर करने के बाद गंगाराम रोड की चले गए, जहां उन्हें 50 रुपए माहाना वजीफे के साथ हिंदुस्तान के पहले इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला मिल गया। इस कॉलेज के प्रिंसिपल ने गंगाराम को गैर मामूली तौर पर जहीन तालिबे इल्म करार दिया और उनकी हमेशा हौसला अफजाई की। 1973 में गंगाराम ने गोल्ड मेडल के साथ इंजीनियरिंग का इम्तिहान पास किया और लाहौर में असिस्टेंट इंजीनियर के ओहदे पर फायज होकर चले आए। अब इनकी तनख्वाह 150 रुपये महाना थी। इनकी पोस्टिंग पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में होती रही। इन शहरों में गुरदासपुर, अमृतसर और डेरा गाजी खान के नाम शामिल हैं। डेरा गाजी खान में गंगाराम की मुलाकात जिला के डिप्टी कमिश्नर सर रॉबर्ट सैंडमैन से हुई, जो बहुत जल्द गंगाराम की सलाहियतों के मोतरफ बन गए। सर रॉबर्ट सैंडमैन ने गंगाराम को इंजीनियरिंग के शोबे के अलावा दीगर खिदमात के लिए भी मौजूं और मुनासिब जाना और उन्हें वाटरवर्क्स और ड्रेनेज सिस्टम के शोबे में तरबियत हासिल करने के लिए इंग्लिस्तान भेज दिया। वतन वापसी पर हुकूमत हिंद ने गंगाराम को पिशावर में पानी की फराहमी और निकासी के मंसूबों की जिम्मेदारी सौंप दी। बाद अज़ां उन्हें अम्बाला, करनाल और गुजरावाला में भी ऐसे ही मंसूबों की तकमील के मौके मिले। दो ही बरस बाद वो लाहौर के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बना दिए गए। ये वही ओहदा था जिसकी कुर्सी पर बैठने पर इनके एक रिश्तेदार ने उन्हें बुरा भला कहा था। अब गंगाराम की जिंदगी के एक नए दौर का आगाज हुआ। हुकूमत पंजाब की सरपरस्ती की वजह से सर गंगाराम ने एक जानिब लाहौर को जदीद नौबादियाती फन तामीर से मुतारिफ करवाया और पूरी माल रोड को शानदार इमारतों से भर दिया, जिनकी तफसील पहले बयान की जा चुकी है। बाद अज़ां उन्होंने पंजाब भर में जमीन की सैराबी के लिए मुतअद्दद मंसूबे तैयार किए और हजारों एकड़ पर फैली खुश्क जमीनें सोना उगलने लगी। उन्होंने नहर के पानी को बुलंदी तक ले जाने के लिए पहली मर्तबा बिजली से चलने वाली मोटरें इस्तेमाल की। गंगाराम के इस मंसूबे की बदौलत 90,000 एकड़ जमीन सैराब हुई, जो उस वक्त की हिंदुस्तान की सबसे बड़ी ज़रई अराजी थी। हुकूमत हिंद ने गंगाराम को राय बहादुर के खिताब से सरफराज किया। इनके कारनामों का सफर मजीद जारी रहता, मगर 1903 में उन्होंने सरकारी नौकरी से सुबकदोशी इख्तियार की। वो चंद बरस हुकूमत पटियाला के मुलाजिम रहे, जहां उन्होंने कई फलाही मंसूबे पाया तकमील को पहुंचाए, मगर वो अपनी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर आवाम की फलाह के लिए वक्फ करना चाहते थे। चुनाचा चंद ही बरस बाद वो लाहौर वापस आ गए। अब इनका बेटा सेवक राम भी इनका साथ देने के काबिल हो चुका था। गंगाराम ने अपने ख्वाबों को ताबीर देने के लिए जिला लायलपुर फैसलाबाद में 500 एकड़ जमीन खरीद कर एक गांव आबाद किया, जिसे गंगापुर का नाम दिया गया। गंगापुर में हजारों की तादाद में दरख्त लगाए गए। फसलों, सब्जियों और चारा की पैदावार के लिए आबोहवा के मुताबिक मकामी और गैर मुल्की बीजों के मयार पर खसूसी तवज्जो दी गई। उन्होंने मुतअद्दद ज़रई ममालिक के दौरे किए और अंग्रेजी, फ्रांसीसी और कैनेडियन गंदम एक साथ काश्त करने का तजर्बा किया गया। सब्जियों और फलों के बीजों की पेवंदकारी से इनकी काश्त में भी इजाफा मुमकिन हुआ
اور کچھ نئے قسم کے پھل بھی وجود میں آئے۔ اس تجربہ گاہ میں افزائش حیوانات کے شعبے میں بھی نہایت مفید نتائج برآمد ہوئے۔ گنگا پور ہندوستان کا پہلا فارم تھا جہاں پر زرعی مشینری استعمال ہوئی تھی۔ یہاں بوائی سے زمین کی تیاری اور کٹائی تک اور باغبانی کے جدید طریقوں سے آلات تیار کیے جاتے تھے۔ یہ مقام قریب ترین ریلوے اسٹیشن سے 2 میل دور تھا۔ سر گنگا رام نے اسے ریلوے اسٹیشن سے جوڑنے کے لیے 2 فٹ چوڑی پٹری ڈالی، جس پر 4 ٹرالیوں کو ایک دوسرے سے جوڑ کر درمیانے سائز کے گھوڑوں کے ذریعے کھینچا جاتا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ 100 سال گزرنے کے باوجود یہ گھوڑا ٹرین آج بھی زیر استعمال ہے۔ سر گنگا رام بیوہ عورتوں کی دوسری شادی کی ضرورت کے قائل تھے۔ اس وقت ہندوستان بھر میں 2.5 کروڑ سے زیادہ بیوہ عورتیں موجود تھیں۔ انہوں نے اس مقصد کے لیے ایک خیراتی ٹرسٹ رجسٹرڈ کروایا اور اسے پہلے پنجاب ویڈو ری میرج ایسوسی ایشن کا نام دیا، جس کا دائرہ بہت جلد ہندوستان بھر میں وسیع ہو گیا اور اسے پنجاب کی بجائے آل انڈیا ویڈو ری میرج ایسوسی ایشن کا نام دے دیا گیا۔ اس ایسوسی ایشن کے ذریعے چند ہی برس میں ہزارہا بیواؤں کی شادیاں ہوئیں اور وہ اثر نو زندگی گزارنے لگی۔ جن بیوہ عورتوں کی شادی نہ ہو پاتی تھی، ان کی فلاح کے لیے گنگا رام نے ویڈو ہوم اسکیم پیش کی، جہاں انہیں تربیت دے کر اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کے قابل بنایا جاتا تھا۔ اس تسلسل میں انہوں نے لاہور میں ایک انڈسٹریل اسکول بھی قائم کیا اور یہ اہتمام بھی کیا کہ اس انڈسٹریل اسکول کے تحت تیار ہونے والی مصنوعات گنگا رام ٹرسٹ کے زیر اہتمام انڈسٹریل شاپ کے ذریعے فروخت کی جائیں۔ یہی وہ زمانہ تھا کہ جب خواجہ حسن نظامی نے کہا تھا کہ اگر یہ ممکن ہوتا کہ ایک آدمی اپنی زندگی کسی دوسرے کو دے دے تو میں پہلا شخص ہوتا جو اپنی زندگی کے قیمتی سال سر گنگا رام کو دے دیتا، تاکہ وہ طویل عمر تک زندہ رہیں اور بھارت کی مجبور خواتین کی فلاح کے لیے خدمات سر انجام دیتے رہیں۔ 1922 میں گنگا رام کو سر کا خطاب عطا ہوا۔ اگلے برس انہوں نے اپنے نام سے ایک ٹرسٹ قائم کیا، جسے چلانے اور کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے بڑی رقوم عطیہ کی اور اپنی کئی ذاتی عالیشان عمارتیں اور جائیداد ٹرسٹ کے حوالے کی، جس کی آمدنی سے یہ ٹرسٹ مسلسل چلتا رہا۔ 1921 میں سر گنگا رام نے لاہور کے وسط میں ایک زمین خریدی تھی، جہاں انہوں نے ایک خیراتی ڈسپینسری قائم کی تھی۔ انہوں نے اس ڈسپینسری کو بعد میں ٹرسٹ کے ذریعے ایک ہسپتال کا درجہ دے دیا، جو صوبے کا سب سے بڑا خیراتی ہسپتال بن گیا۔ اب بھی اسے میو ہسپتال کے بعد لاہور کا سب سے بڑا ہسپتال تصور کیا جاتا ہے۔ اس ہسپتال کے زیر اہتمام لڑکیوں کا ایک میڈیکل کالج بھی قائم کیا گیا، جو قیام پاکستان کے بعد فاطمہ جناح میڈیکل کالج کے قالب میں ڈھل گیا۔ سر گنگا رام نوجوانوں کے لیے تجارت کو بہت اہم تصور کرتے تھے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے ایک کامرس کالج کا منصوبہ پیش کیا۔ جب یہ منصوبہ حکومت تک پہنچا تو اس نے یہ کہہ کر جان چھڑانا چاہی کہ منصوبہ تو بہت اچھا ہے، مگر ہمارے پاس اس کے لیے زمین اور عمارت موجود نہیں۔ گنگا رام اسی جواب کے انتظار میں تھے۔ انہوں نے فوری طور پر اپنا ایک گھر اس مقصد کے لیے پیش کر دیا، جہاں آج ہیلے کالج آف کامرس موجود ہے۔ 1925 میں سر گنگا رام نے دیوان کھیم چند کی مدد سے ماڈل ٹاؤن لاہور کی رہائشی اسکیم کی بنیاد ڈالی، جو اس وقت بھی لاہور کی بہترین رہائشی کالونی سمجھی جاتی ہے۔ اسی برس وہ امپیریل بینک آف انڈیا کے گورنر کے عہدے پر فائز کیے گئے۔ 1927 میں سر گنگا رام رائے ایگریکلچرل کمیشن کے ممبر کے طور پر انگلستان گئے ہوئے تھے، جہاں دن رات کام کرنے کی وجہ سے ان کی صحت بری طرح متاثر ہوئی اور بالآخر 10 جولائی 1927 کو لندن ہی میں ان کی وفات ہو گئی۔ ان کی آخری رسومات لندن میں ہی ادا کی گئیں۔ گنگا رام کی راکھ ہندوستان لائی گئی، جہاں آدھی راکھ دریائے گنگا میں بہا دی گئی اور آدھی راکھ لاہور میں راوی روڈ پر معذور مردوں اور عمر رسیدہ عورتوں کے لیے قائم کیے گئے آشرموں کے درمیان ایک میدان میں دفن کر دی گئی، جہاں سنگ مرمر کی ایک سمادھی تعمیر کی گئی۔ یہ سمادھی آج بھی موجود ہے
اور اہل لاہور کو گنگا رام کی یاد دلاتی ہے۔